خاشقجی سے وائس آف مکران کے بیورو چیف شبیر احمد مینگل کی رپورٹ کے مطابق بڑھتی ہوئی مہنگائی، بجلی بلوں میں اضافے اور دیگر ٹیکسز کے خلاف دال بندین میں مکمل شٹ ڈاؤن، ہڑتال، تمام کاروباری مراکز بند۔ ضلع چاگی کے صدر مقام دال بندین میں انجمن تاجران کے مرکزی کال پر بڑھتی ہوئی مہنگائی، بجلی کے بلوں میں اضافے اور دیگر ٹیکسز کے خلاف دال بندین بازار میں مکمل طور پر شٹ ڈاؤن، ہڑتال، تمام کاروباری مالیاتی ادارے بند، جبکہ انجمن تاجران دال بندین عبوری کابینہ کے صدر میر محمد حاکم نوتیزئی، جنرل سیکرٹری عبدالحق سملانے، عہدیداران ابراہیم بڑیچ، ساگر کمار اور سینئر تاجر رہنما حافظ محمد اسماعیل گرگیج بازار میں شٹ ڈاؤن ہڑتال کا جائزہ لے رہے ہیں۔